अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर जाविये से। मैं हूं आपके साथ शुमाइला। शहनाज़ीन, भारत के सेकुलर रियासत होने के चेहरे से नकाब उतर रहा है। एक जानिब जहां मकबूजा कश्मीर में इंसानियत सोज मजालिम ढाए जा रहे हैं, वहीं भारत के अंदर भी अक़लियतें महफूज नहीं हैं। मजालिम मोदी सरकार की नज़रों से ओझल नहीं हैं, लेकिन जानबूझकर इन तमाम हालात से आंखें बंद कर रखी हैं। 5 अगस्त को कश्मीरियों की जानिब से यौम इस्तेहसाल कश्मीर और यौम स्याह मनाया जाएगा। खुद भारत के अंदर भी अपोजिशन जमातें मोदी के खिलाफ मुत्तहिद हो चुकी हैं और तहरीक अदम एतमाद भी पेश की गई है, लेकिन हालात कुछ ऐसे नज़र आते हैं कि ये तहरीक अदम एतमाद कामयाब शायद न हो। काबिज सरकार की जानिब से मकबूजा कश्मीर में जिस तरह के मजालिम ढाए जा रहे हैं, गिरफ्त को मजबूत करने के लिए घिनौने इकदाम उठाए जा रहे हैं। मीडिया पर पाबंदी लगाई गई है, जो मजहबी त्यौहार हैं उनको मनाने पर भी पाबंदी है। इसके अलावा कानून का एहतराम ना करने समेत बहुत से बहाने तराश कर कश्मीरियों पर मजालिम ढाए जा रहे हैं और यही सूरत हाल भारत के अंदर भी है। मणिपुर के हालात देख लिए जाएं, वहाँ पर जो सिखों के साथ सलूक किया जा रहा है, मुसलमानों के साथ जो सलूक किए जा रहे हैं, वो यकीनन आलमी सतह पर सबके सामने हैं, लेकिन इन तमाम हालात पर आलमी सतह पर भी मुजरिमाना खामोशी इख्तियार की हुई है। तो आखिर ये मोदी चाहता क्या है? ये भारत को किस जानिब लेकर जाना चाहता है? कश्मीरियों के साथ जो सलूक किया जा रहा है उसके पीछे क्या मकासद हैं, इस पर हम बात करेंगे। इसके अलावा आज के प्रोग्राम में हम ये भी बात करेंगे कि इत्तेहादी हुकूमत ने जाते जाते बड़ी जल्दबाजी दिखाई है। हमने देखा है कि 5 दिन में 54 बिल मंजूर कर लिए गए हैं और जल्दबाजी ऐसी है कि अरकान को इन बिल्स की कॉपियां तक नहीं दी जा रही हैं। यकीनन ये एक तारीखी कारनामा है कि इतनी जल्दबाजी में कानून साजी की जा रही है। धड़ाधड़ बिल मंजूर किए जा रहे हैं, जिसने सबको हैरान कर दिया है। हमने ये भी देखा कि पेमरा तरमीमी बिल 2023 2 इजाफी शिकों के साथ मंजूर कर लिया गया है और बिल के मुताबिक ये यकीन दहानी करवाई गई है कि कोई भी डिस इन्फॉर्मेशन ऑन एयर नहीं की जा सकेगी। इसके अलावा डिस इन्फॉर्मेशन और मिस इन्फॉर्मेशन की वजाहत भी की गई है और भी बहुत सारे निकात हैं जो कि इस बिल का हिस्सा हैं। इस बिल के मुताबिक खबर देने वाले की जो नीयत का फैसला है वो तो या तो अल्लाह करेगा या फिर पेमरा करेगा। अब जो सहाफ़ी है वो जो खबर दे रहा है उसके पीछे उसकी नीयत क्या है, ये उसका हक अब बाकी नहीं रहा है। इस बिल के फ़वाइद क्या हैं, नकाइस क्या हैं, इस पर हम बात करेंगे। फिर तोशाखाना केस की भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। तोशाखाना केस की जो है वो फौरी ट्रायल रोकने की इस्तदा को सुप्रीम कोर्ट की जानिब से मुस्तरद कर दिया गया है। दौरान समाअत जस्टिस याहिया आफरीदी ने कहा कि आपकी दरख्वास्त गैर मौसर हो चुकी है, लेकिन इसके बावजूद हमने इसे सुना है। मुमकिन है कि कल हाई कोर्ट की जानिब से ये ट्रायल रोकने का हुक्म दे दिया जाए। तोशाखाना केस में जो भी उतार चढ़ाव आ रहे हैं, 2 दरख्वास्तें जो हैं वो चेयरमैन PTI की इस हवाले से मुस्तरद की जा चुकी हैं और समाअत को 4 अगस्त के लिए मुलतवी कर दिया गया है। ये केस किस जानिब जा रहा है, इस पर हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे और उस मासूम बच्ची का जिक्र भी मैं ज़रूर करना चाहूँगी जो कि अस्पताल में ज़ेर इलाज है। डॉक्टर्स की जानिब से कहा गया है कि कुछ उसकी तबीयत में बेहतरी आई है। रिजवाना पर जिस तरह का मुबैना तौर पर तशद्दुद किया गया है जज की अहलिया की जानिब से, उस हवाले से डॉक्टर्स ये कह रहे हैं कि कुछ तबीयत में बेहतरी तो है, लेकिन अभी तक बच्ची की तबीयत मुकम्मल तौर पर संभल नहीं सकी है। दूसरी जानिब जो मुबैना मुलजिमा है वो 7 दिन की हिफाजती जमानत पर हैं। अपने मेहमानों से मैं आपका तारुफ करवा देती हूँ। काशिफ रफीक, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद, हमारे साथ मौजूद हैं। मुनव्वर भट्ट, ब्यूरो चीफ लाहौर, और इम्तियाज़ खान फरहान साहब, ब्यूरो चीफ कराची, हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले काशिफ, आपसे ये सवाल है, यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाया जाएगा 5 अगस्त को। जिस तरह के इक़दाम भारत की जानिब से मकबूजा कश्मीर में किए जा रहे हैं, खुद भारत के अंदर किए जा रहे हैं, आपको क्या लगता है ये मोदी आखिर किस जानिब हालात को ले जाना चाहता है, भारत में और कश्मीर में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुमाइला, मोदी का 1 पॉइंट एजेंडा है कि वो अपना जो इक़्तिदार उसे मुयस्सर है उसको वो तवालत कैसे दे सकता है, और उनके इक़्तिदार को तवालत एक ही सूरत से मिल सकती है कि वो पाकिस्तान मुखालिफ जो है वो कैंपेन चलाए और पाकिस्तान को ये साबित करे कि पाकिस्तान खुदा न खास्ता एक टेररिस्ट स्टेट है और यहाँ से टेररिस्ट को सपोर्ट होती है। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि उनको पता है कि वहाँ के इंतहा पसंद जो हिंदू हैं उनको इसी तरीके से मलाइन करके साथ लाया जा सकता है।
दूसरा जो उनकी स्ट्रेटजी है, अब अगर आप सियासी तौर पे मोदी की स्ट्रेटजी देखें तो जिन इलाकों में, जिन स्टेट्स में उन्हें लगता है कि मुसलमानों की अक्सरियत है और वहाँ से उनकी पार्टी जो है वो नहीं जीत पाती या उनके पास वो मैंडेट नहीं आ पाता या आवाज़ उठती है, वहाँ पे वो प्लान करके बलवा करवाने के आदी हैं, और चूँकि वो खुद भी बहुत बड़े बलवाई रहे हैं माजी में, और उसके बाद वो अक़लियतों को क्रश करना उनका महबूब मशगला बज़ाहिर नज़र आता है। मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, और इन तमाम को क्रश किया जाएगा, मजालिम ढाए जाएंगे, लेकिन बोलेगा कोई नहीं, बात कुछ नहीं होगी। तमाम का तमाम मीडिया जो है वो उन्होंने वहाँ पे मैनेज किया हुआ है, सोशल मीडिया मैनेज किया हुआ है, और तो और उनके जो लॉबियस्ट हैं पूरी दुनिया में, वो लॉबियस्ट जो है वो इस शद्दो मत से इंडिया का एक पॉजिटिव फेस और पाकिस्तान का एक नेगेटिव फेस पोर्ट्रेट करते हैं कि ये गुमान होने लगता है कि पता नहीं तमाम के तमाम मजालिम पाकिस्तान में हो रहे हैं और भारत में जमहूरियत और बुनियादी इंसानी हकूक बड़े अच्छे तरीके से चल रहे हैं। मकबूजा कश्मीर के साथ जो मामला 2019 में हुआ जी, मुझे ये लगता है कि ये उस तमाम एक ग्रेटर प्लान का हिस्सा था कि आपने किस तरीके से मकबूजा कश्मीर में जो है हकूक सल्ब करने हैं, वहाँ पे जो हिंदू हैं या सिख हैं, जो उनके माइंडसेट के लोग हैं, जो भारत के सपोर्टर्स हैं, उनको वहाँ पे नौ आबादियाती निज़ाम के तहत आबाद करना है, उनके वहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन सीधी करनी है, और जब वो वहाँ पे आबाद हो जाएंगे तो उसके बाद कहीं जाके ये सोचा जाएगा कि जी राय शुमारी करवा ली जाए, और अगर राय शुमारी में मकबूजा कश्मीर के लोग पाकिस्तान या इंडिया के साथ रहना चाहते हैं वो अपना फैसला कर दें। अब उस राय शुमारी को ग्रेजुअली असरअंदाज होने के लिए और वहाँ पे भारत के हक में फैसला करवाने के लिए मकबूजा कश्मीर में 2019 से लेके आज तक वो खेल जारी और सारी है। बिल्कुल, मकबूजा कश्मीर के जो लोग हैं उनको सबसे बड़ी होप पाकिस्तान से, आज़ाद कश्मीर के लोगों से। अब हमने किरदार अदा करना था कि जब ये सारा हकूक सल्ब किए गए, ये सारी बातें की गई, हमें शद्दो मत के साथ पूरी दुनिया को इस बात पे कन्विंस करना था कि ये जो मुनाफकाना चेहरा है भारत का, इसको सामने लाया जाए जी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारी खारजा पॉलिसी ने उस तरीके से उस अदवार में ये काम नहीं किया। मैं ये समझता हूं कि इस वक्त भारत को सबसे ज्यादा टेंशन ये है कि यहाँ पे जो मौजूदा रजीम बैठी है, बिलखसूस अस्करी रजीम की अगर बात करें तो भारत उनसे सेटिस्फाइड नहीं, बहुत ज्यादा अनसेटिस्फाइड है, जिसकी वजह से उनको ये लगता है कि हमारा जो ग्रेटर प्लान है वो सारे का सारा डिस्टर्ब है। अब इस तमाम सूरत हाल के ऊपर मुझे सिर्फ एक चीज पे हैरानगी होती है, कहाँ है वो इसराइल, कहाँ है वो अमेरिका, कहाँ है बरतानिया, कहाँ है वो इंसानी हकूक के अलमबरदार जो बात करने को तैयार नहीं है, सिर्फ इसलिए कि उनके मुजरिमाना खामोशी आलमी सतह पर भी इख्तियार की हुई है। मुनव्वर, आपको लगता है कि भारत की जानिब से जिस तरह के ओछे हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं वो अपने मकासद हासिल कर पाएगा? मुझे तो लगता है जी भारत अपने जो मकासद है वो हासिल कर चुका है। अब हम लोग उसकी मुखालफत करके नकार खाने में तूती की आवाज़ जो उसके मुताबिक हम चल रहे हैं। मैं कल भी ये बात की थी कि जिस टाइम तक भारत के साथ हम मुआशी तौर पे मुस्तहकम मुकाबले की पोजीशन में नहीं आते, हमारी दुनिया में कोई बात नहीं सुनेगा। अभी हमारी आप ये देखें कि पाकिस्तान में एक बड़े तबके के पास आईफोन जो है वो इस्तेमाल करने की एक ख्वाहिश होती है, लेकिन पाकिस्तान में आईफोन जो है न बनता है न बिकता है, बाहर से लेके आते हैं और यहाँ पे उसकी ऑफिशियल जो ट्रेड भी नहीं होती, जबकि इंडिया में आईफोन ने वहाँ पे इंडस्ट्री लगाई हुई है। अब जो भी आईफोन मार्केट में आएगा वो अगरचे उसके आईफोन यूएस होगा, लेकिन उसकी मेड जो है वो इंडिया में हो रही है। इंडिया मोदी के ऊपर जितनी मर्जी तनकीद करते हैं, हमारी तनकीद से उसके ऊपर फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन इंडिया ने 10 साल में, मोदी के 10 साल में अपनी मुआशी पोजीशन बहुत बेहतर की है। वो पहले G20 का मेंबर बना और अब G20 में उसका स्टेटस दुनिया के अमीर तरीन मुल्कों में 6ठे नंबर पे आ चुका है। और अब इंडिया जो वो मोदी ने जो अभी इस इलेक्शन में नारा दिया है वो कश्मीर का नहीं दिया। उसने कहा कि आप मुझे वोट दे तो मैं इंडिया को तीसरी बड़ी माशी कुव्वत बनाऊंगा। तो खुदा का नाम ले, ये जंग और ये इस तरह के मामला से आप बाहर निकले, अपने अवाम के ऊपर फोकस करें। अवाम भूख से मर रही है और अवाम को रोटी कपड़ा और मकान
وہ اس کی فکر ہے کہ اب یہ والے ایشوز جو ہے نا وہ نان ایشوز بنتے جا رہے ہیں. اگر آپ کے پاس اپنے ملک کو سنبھالنے کے لیے بھی اکانومی اتنی طاقت نہیں رکھے گی تو پھر آپ کس طرح دنیا کا مقابلہ کریں گے؟ لوگ اس طرح نہیں جڑتے. یہ کل بھی بات ہوئی تھی اور آج میں پھر یہی بات اپنی دہرا رہا ہوں کہ آپ کو اپنے ملک کے ساتھ چیزیں جوڑنے کے لیے اکانومی کو درست کرنا ہوگا, عوام کو ریلیف دینا ہوگا. ٹھیک ہے. امتیاز صاحب آپ کو کیا لگتا ہے جو مودی کے اقدامات ہیں اور ان کا مقابلہ کیسے کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں مودی کا یہ ایک حصہ ہے, جب وہ گجرات کے وزیر اعلیٰ تھے جب سے اس کی اسٹریٹجی کا حصہ ہے. اگر ہم جو اس کی مخالفت میں بول رہے ہیں نا اس کو بھی وہ یوٹیلائز کرتا ہے اپنے حق میں. اس کا پوری ایک ٹیم بیٹھی ہوئی ہے, سوشل میڈیا پہ بھی بیٹھی ہوئی ہے, پالیٹکس کے جو بھی سرکل ہیں ان کے اندر بھی بیٹھی ہے, سوشل ایکٹیوسٹ بھی ان کے بیٹھے ہیں. اور یہ جو وہاں پہ انتہا پسند ہندو کرتے ہیں یہ کوئی خواہ نہیں کرتے, کوئی انتہا پسندی نہیں ہو, یعنی اس طرح نہیں ہوتا کہ جی ان کے جذبات ہرٹ ہوتے ہیں اور وہ ریئیکٹ کرتے ہیں. یہ باقاعدہ پلاننگ ہے کہ الیکشن کے قریب یہ زیادہ ایکٹیویٹی ہوتی ہے, درمیان میں ہوتی ہے, یا کوئی بہت بڑا ایونٹ ہوتا ہے پاکستان میں یا دوسری جگہ جب یہ ایکٹیویٹی اس طرح کی ہوتی ہیں. اور یہ ہمیں اس بات کو سمجھنا چاہیے. جو بٹ صاحب کہہ رہے ہیں بات بالکل صحیح ہے. آپ دیکھیں نا سوشل میڈیا اس وقت, فیس بک دیکھیں, ٹک ٹاک دیکھیں, آپ اپنے اداروں کے اگینسٹ ٹک ٹاک پہ کوئی چیز ڈالیں, وہ آپ کو 1 سے 1.5 گھنٹے کے اندر لاکھوں آپ کے ویور اس کو دیکھ چکے ہوں گے. اتنی تیزی سے کیسے دیکھ لیتے ہیں پتہ نہیں چلتا. آپ کوئی پازیٹیوٹی کے ساتھ کوئی چیز ڈالیں نہیں ہوتے. آپ کے پاس ٹرانسلیشن موجود نہیں ہے. اردو تو اس لیے ہے کہ جناب وہ ایک عالمی زبان ہے, پاکستان کی قومی زبان ہے. ادروائز آپ جب سالگرہ مبارک یا دوسری چیزیں کرتے ہیں اویلیبل ہیں. آپ کے مذہبی تہواروں کی کوئی مبارکباد اویلیبل نہیں ہے سوشل میڈیا پہ. اٹ مینس کہ اس نے کیپچر کیا ہوا یہ بھی, اور آپ کا جو کاروباری سائڈ ہے وہ بھی. مثال کے طور پہ اگر ہم واگا بارڈر یا دوسرے بارڈر پہ ہم سمجھتے ہیں کہ پابندی کے ساتھ وہاں پہ جو افغانستان کے ساتھ آپ کی ٹرانزٹ ہے, جو افغانستان کا آپ کا بزنس ہے, ہندوستان کا بزنس ہے, وہ تو وہاں پہ اوپن رہتا ہے, بزنس آپ کا بند ہو جاتا ہے. باقی تو جو افغانستان سے ڈرائی فروٹس لے کر اور چیزیں لے کر جا رہے ہوتے ہیں وہاں پہ ٹرک, لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی وہ جا رہے ہیں, پاکستان کے نہیں جا رہے ہوتے, وہ افغانستان کا جو مال ہے وہ وہاں پہ سپلائی ہو رہا ہوتا ہے. پھر دوسرا آپ کو یاد ہوگا جب 2019 میں یہ معاملہ ہوا تھا 370 اور جو وڈرا کیا تھا انہوں نے, اور ہم یوم استحصال کشمیر مناتے ہیں, اس کے بعد کیا ہوا تھا؟ اس کے بعد یہ ہوا تھا کہ جوناگڑھ کی جو ریاست تھی وہ ہم نے نقشے میں شو کر دی تھی اور کہا کہ آج سے یہ نقشہ ہوگا. اس کے اندر جوناگڑھ, نواب جوناگڑھ صاحب کا انتقال ہو گیا ابھی پچھلے ہفتے, اس سے پہلے بھی ہم جاتے رہے. تو نواب جوناگڑھ کو یا اس کی فیملی کو ہم نے کہیں یوٹیلائز کیا, عالمی سطح پہ کہیں یوٹیلائز کیا؟ اس وقت 2 ریاستیں, بڑی 2 ریاستیں, جوناگڑھ اور حیدرآباد, دکن سمیت کئی ریاستیں ہندوستان کی قبضے کے اندر ہیں. ہم ان کی بات کیوں نہیں کرتے؟ جو پاکستان سے, جن کے نوابین نے اتحاد کیا تھا پاکستان کے ساتھ, لیکن ہندوستان نے ان پہ قبضہ کیا ہوا ہے. حیدرآباد, دکن ریاستیں, بڑی بڑی ریاستیں جن کی اپنی کرنسی چلتی تھی, اپنا خزانہ تھا. کہ پاکستان میں کہتے ہیں کہ جب پاکستان کا قیام آیا, وجود میں آیا, تو اس وقت بہت سپورٹ کی نواب دکن نے. یہی جوناگڑھ کا کہتا ہے کہ جوناگڑھ کا تو پورٹ تھا باقاعدہ. اور یہ ساری چیزیں ہمیں ایک انٹرنیشنلی اپنی اکنامی اور اپنی فورن پالیسی کو صحیح کرنا ہوگا. دیکھیں جب 2019 میں یہ کام کیا مودی نے, تو اس سے خود وائلیشن کی یو این او میں جو ان کی اپنی, جس کی وجہ سے ریزولوشن ریفرنڈم کا جو رائے شماری کا جو ایک ریزولوشن پاس ہو کے فریز کیا, پتہ نہیں کہاں رکھا ہوا ہے اس کو, تو پتہ نہیں چلتا کہ وہ ڈیفریز کیا ہوا یا کیا کیا ہوا انہوں نے. اور آپ کو ایک اور یاد ہوگا کہ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے پاکستان کا وزٹ کیا تھا. اس وقت وہ یہاں پہ آنسو بہاتے ہوئے نظر آئے تھے, ان کی آنکھیں اشک بار ہو گئی تھی. انہوں نے کہا میں واپس جا کے اس ایشو کے اوپر بات کروں گا, جب وہ سیلاب متاثرین سے ملنے کے لیے آئے تھے. تو ہمیں اپنی اکنامی اور یہ فورن افیئر, اس کو ہمیں زیادہ زیادہ دیکھنا پڑے گا. اور ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں نا, ان سے اس پروگرام کے توسط سے ہاتھ باندھ کے گزارش ہے, اور نکلے بھائی یہ پارٹیوں کے جھنجٹ سے, پاکستان کی پارٹی بنے. اور یہ بات کاشف صحیح کہتا ہے, میں بھی اس کا بالکل حامی ہوں کہ ڈیول نیشنلٹی پاکستان میں ختم ہونی چاہیے. ہندوستان میں کوئی ڈیول نیشنلٹی نہیں ہے, وہاں پہ انڈین ہے یا کوئی غیر ملکی ہے یا دوسرے سائڈ پہ. پاکستان میں ڈیول نیشنلٹی ہے.
दो जी। यहाँ पे ब्यूरोक्रेट हो या जो भी हो, सिर्फ पॉलिटिशियन के ऊपर ठीक। हमने पाबंदी लगाई बिल्कुल हुई है। ठीक। तो हमें ये तमाम चीजें रिविजिट करनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है। एक ब्रेक का टाइम हुआ है, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो बात करेंगे आखिर हुकूमत इतनी जल्दी में क्यों है। जाते जाते 50 से ज़ायद बिल मंजूर कर लिए गए हैं और पेमरा का जो बिल मंजूर किया गया है उसके क्या अहम निकात हैं, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। इत्तेहादी हुकूमत की जानिब से 2 रोज़ में 50 से ज़ायद बिल जो हैं वो कौमी असम्बली और सेनेट से मंजूर करा लिए गए हैं और पेमरा तरमीमी बिल 2023 को भी 2 इजाफी शिकों के साथ मंजूर कर लिया गया है। मुनव्वर बताइएगा, एक तो इतनी जल्दबाजी में क्या ज़रूरत है इतने बिलों को मंजूर करने की, और दूसरा जो तरमीमी बिल पेमरा के हवाले से आज पेश किया गया है जिसे मंजूर कर लिया गया है उसको आप कैसे देखते हैं? ये अच्छी चीज़ है। ये इससे जो मैच्योर जर्नलिज्म है उसको फ़रोग़ मिलेगा। ये इससे पहले जो जर्नलिज्म के नाम पे जो कीचड़ उछाला जा रहा था वो उसका तदारुक होगा। और दूसरा इसमें बड़ी इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो मीडिया हाउसेस के मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाहों के हवाले से भी हुकूमत ने जो कानून साजी कर दी है, तो इसके बाद यकीनी तौर पे मीडिया हाउसेस के मुलाजमीन उनको भी इसका फ़ायदा होगा। ये दूसरा मैं समझ रिस्पॉन्सिबल जर्नलिज्म, उसके ऊपर इस बिल का जो है ना सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा। ये चीज़ जो कि हमें आज खुद करनी चाहिए। जो यूनिवर्सिटी में जब पढ़ रहे थे, जब यहाँ पे मीडिया हाउसेस में आए तो हमें ये चीज़ बताई गई थी कि किस तरीके से आपने ख़बर को प्रेजेंट करना और किस हद तक पेश कर सकते हैं। लेकिन बाद में फिर ये सोशल मीडिया का एक दौर आया जिसमें जो सच झूठ हर तरह की चीज़ वो चलानी शुरू कर दी, तो जिसके बाद ये अब कानून साजी ज़रूरी हो गई थी। तो मैं समझता हूँ कि ये अच्छा इकदाम है हुकूमत का, लेकिन इसमें ट्रांसपेरेंसी रहनी चाहिए। ऐसा ना हो कि किसी की अगर शक्ल पसंद नहीं है, नाम पसंद है, तो उसको रगड़ा दे दिया जाए और जो बंदा अपना चाम है उसको हर तरह के जुर्म से माफ़ी मिल जाए। बिल्कुल तो ठीक है। इंसाफ के तकाजे रहने चाहिए, बाकी सब ठीक है। ठीक है। अच्छा इम्तियाज साहब, एक सवाल जो मेरे जहन में आ रहा है, हुकूमत ये कैसे फैसला करेगी कि जो सहाफ़ी खबर दे रहा है उसकी नीयत क्या है? देखिए, वाज़े नहीं है ये। ठीक है, हम इसको सपोर्ट भी कर सकते हैं और अपोज भी कर सकते हैं कि क्या इससे पहले जर्नलिज्म पाकिस्तान में क्या ट्रांसपेरेंसी के साथ नहीं हुई? जहाँ जहाँ पर जो शिकायत आई है क्या उनका अजाला नहीं हुआ? क्या पाकिस्तान में डिफॉर्मेशन लॉ ख़त्म हो गया है, या पाकिस्तान में डिफॉर्मेशन लॉ है ही नहीं, या पाकिस्तान में हम जो काम करते हैं हम सेकंड वर्जन के बगैर कोई ख़बर फाइल करते हैं? कोई एक मिसाल होनी चाहिए। और फिर ये कि मेरी बात मिसाल के तौर पे किसी जज के हवाले से मिसकंडक्ट हो, कौन फैसला करता है? जुडिशल काउंसिल। अगर हमारे आला तरीन इदारे के अंदर कोई मिसकंडक्ट हो, कौन फैसला करता है? उनका इंटरनल जो मामला कि जी हमारे यहाँ खुद एहतसाबी का निज़ाम है। पॉलिटिशियन या पार्लियामेंटेरियन का मामला होता है, कौन तय करता है? वो जी जो पार्लियामेंटेरियन है वो तय करते हैं। तो ये मुझे क्यों नहीं हक दिया जा रहा कि मेरी तंजीमें, मेरे सीनियर्स, उनकी आप वो एक काउंसिल बनाएं कि जिस तरह से तमाम, चाहे ब्यूरोक्रेट हो, कोई भी इदारे हों, उनके अपने इदारे एहतसाब का इंतज़ाम करते हैं, वो तय करते हैं। तो आप हमारी तरफ भेजिए ना, क्लब्स का बना दें। हमारी तंजीमें PFU जो मौजूद है, हमारी तंजीमों का आप बताएं कि वहाँ से स्क्रूटनी हो, पता चले। अब ये जी मिसकंडक्ट, अगर मुझे कोई मिनिस्टर, कोई बड़ा आदमी एक बात कहे कि यार ये होने जा रहा है और ये सब करना है, अब मैं उसको चुप लेके बैठ जाऊं कि जी सेकंड वर्जन जब तक नहीं मिलेगा या कोई इन्फॉर्मेशन नहीं होगी, कैसे आगे लाएंगे? तो यानी इसमें ट्रांसपेरेंसी उस तरह नहीं नज़र आ रही जिस तरह से होनी चाहिए। ये एक बात ज़रूर शामिल की गई है कि जनाब ये जो तनख्वाहों की बरवक्त अदायगी, ये हमारे मुंह में गुलाब जामुन रख के मुंह बंद रखने की हमारी कोशिश की गई है कि जनाब इसको इम्प्लीमेंट कौन, पहले कि आपको मना किया था, सबसे पहले क्या हुआ? और ये पूरा का पूरा बिल वो है जो गुज़िश्ता हुकूमत ने भी। लेकिन अब तो कह रहे हैं अगर वक्त पे तनख्वाहें नहीं होंगी तो इश्तिहारात पहले नहीं क्या था? देंगे। पहले क्या था? इश्तिहारात नहीं देंगे। ये एक अरसे से हुआ है, ये ऐसे एक अरसे से हुआ है ना। अब इम्प्लीमेंट देख लेंगे कैसे होगा आगे सारे मामला। लेकिन कौन सी डिसइंफॉर्मेशन है, कौन सी क्या है? पहले भी इस तरह नहीं चलती थी शुमाइला खबरें, सेकंड वर्जन लिया जाता था। अगर सेकंड वर्जन, मैं टेलीफोन बंद करके बैठा हूं, मैं राब्ते में नहीं आ रहा और बड़ी सेंसिटिव खबर है, पाकिस्तान की सलामती से मुताल्लिक है। पाकिस्तान की सलामती सिर्फ सरहदों पे नहीं होती, इकोनॉमी उसकी सलामती है, सोशल एक्टिविटी उसकी सलामती है। ये सूरत हाल ये समझ आ रही है कि जो सोशल मीडिया है उसमें जो अला बला चल रही है, उस पर साइबर क्राइम को नाफिज या एक्टिव करने, PTO को एक्टिव करने के बजाय आप पेमरा के ऊपर ये लेकर आए कि ना ये तय करे, फला तय करे। आप बिल्कुल तय करें
لیکن خبر کیا ہے کس طرح ہے یہ تو ہم یعنی جرنلسٹ طے کریں گے نا. بالکل. ہماری ایک کونسل جو ہماری جو پرنٹ میڈیا کے حوالے سے کونسل بنی ہے ہوتی ہے, تو اس طرح آپ الیکٹرانک میڈیا کی بھی کوئی کونسل بنائیں جس کے اندر ہمارے لوگ شامل ہوں, ہمارے سینئر شامل ہوں. کیا جو پہلے ماضی میں جو 20 نکات آئے تھے پاکستان کے حوالے سے, کیا اس کے مطابق ہر ادارے میں محتسب نہیں ہوتا؟ کیا جو ہمارے خلاف کیسز ہوئے ہیں ماضی کے اندر کسی بھی ادارے کے خلاف, کیا اس کا بھرپور جواب نہیں دیا گیا؟ کیا مناسب جواب نہیں دیا گیا کہ جناب میری خبر, میں اپنی خبر پہ کس حد تک اسٹینڈ کرتا ہوں؟ آپ پہلے مجھے بھی تو موقع دینا کہ میرا صحافی میرا فیصلہ کرے کہ میری خبر صحیح ہے یا غلط ہے. بالکل ٹھیک ہے. کاشف آپ ان ترامیم کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ شمائلہ, سب سے پہلے چیز تو یہ ہے کہ اس حکومت کو نے ایسے ایسے ریکارڈ قائم کیے, کیا کمال ریکارڈ ہے. نہ ان سے مہنگائی کنٹرول ہوئی تجربہ کاروں سے, نہ ان سے پیٹرول کنٹرول ہوا, نہ ڈالر کنٹرول ہوا, نہ سیاست کنٹرول ہوئی, اور پارلیمان میں 5 دنوں میں کاشف کیا کریں, اور اتنے مجبور ہیں کہ پارلیمان میں 5 دن میں 54 سے زائد بل پاس ہو گئے, اور بل بھی ایسے پاس ہوئے ہیں کہ پارلیمان کے رکن بیٹھے ہوئے کہہ رہے ہیں اللہ کا واسطہ ہے بل کی کاپی ہمیں دے دو, ہم پڑھ تو لیں. آپ پاس کیا کروا رہے ہیں؟ یا پاس کرنے والے کو پتا ہے یا پیش کرنے والے کو پتا ہے کہ یس اور نو کر کے بل پاس ہو رہے ہیں. اب کیوں اتنی جلد بازی میں بل پیش ہو رہے ہیں؟ ایسا کیا کہانی ہو گئی, کیا آفت آ گئی کہ آپ اس کے اوپر ڈسکشن نہیں کر پا رہے ہیں فلور آف دی ہاؤس, اور آپ کے اراکین اسمبلی یہ بات کہہ رہے ہیں. اب آ جائیں آپ پیمرا کے ترمیمی بل کے اوپر. یہ بل پچھلے ہفتے ایوان میں پیش ہوا, اس کے بعد کمیٹی میں گیا, کمیٹی نے 1 دن کے اندر بل کو اوکے کیا, پھر آج قومی اسمبلی میں پیش ہوا اور پاس ہو گیا. اب آپ مجھے بتائیں کہ صحافی ذرائع سے خبر نہ دے تو پھر کیا پریس ریلیز دے؟ آپ بتائیں کہ ایسی کتنی خبریں ہیں دن میں. ہم بطور صحافتی طالب علم, یہ میرے دونوں صاحبان تو مجھ سے سینئر ہیں, سینئر 3 ہیں, ہم دیتے ہیں خبریں, وہ خبریں کبھی باؤنس بھی ہو جاتی ہیں, کبھی ٹھیک بھی ہو جاتی ہیں, اور آپ کو جو سورس خبر دے رہا ہے وہ کہتے ہیں آپ نے میرا نام مینشن نہیں کرنا. اب آپ مجھے بتائیں کہ وہ کہیں گے جی آپ نے یہ خبر چلا کے ہمارے مالی مفاد کا شائبہ آیا اس میں, یا کریکٹر اسیسینیشن کا شائبہ آیا, یہ ڈس انفارمیشن ہے, اس کے اوپر یہ والا قانون لگا دو. اور اگر آپ نے کوئی ویسے خبر چلا دی تو وہ کہیں گے جی یہ مس انفارمیشن پھیلائی ہے, اس کے اوپر یہ والا قانون لگا دو. اصل ایشو یہ ہے, یہ جو قانون سازی جنہوں نے کی پی ڈی ایم کی جماعتوں نے, یہ ساری وہ جماعتیں تھیں جو آزادی صحافت کی علم بردار, ہمارے کیمپوں میں روڈوں پہ آگے انہوں نے احتجاج کیے. پچھلی حکومت میں ظلم یہ ہے مخالفت کرتے تھے اسی بل کی, اور جس وقت تحریک انصاف کی حکومت کو اتھارٹی بنانے کی بات کرتی تھی, یہ سارے کے سارے احتجاج کر رہے تھے, سراپا احتجاج تھے ہم لوگوں کے ساتھ کہ صحافت کو قید نہیں ہونے دیں گے. بھائی تحریک انصاف والے تو نااہل تھے, وہ صحافت کو قید کر رہے تھے. آپ تو پڑھے لکھے اہل لوگ تھے, آپ نے ایسے پیارے طریقے سے کام اتارا ہے کہ اب یہ آپ مجھے بتائیں کہ آپ کیسے صحافت کریں گے. اچھا, اب مسئلہ یہ ہے کہ ورژن دینے کی جو بات ہے اس کو آپ اتھارٹی کے اندر لے کے آئیں یا نہ لے کے آئیں. میں نے جس کے خلاف خبر دینی ہے, میرا اخلاقی بھی فرض ہے اور پروفیشنل فرض ہے. ہم نے اپنے بڑوں سے سیکھا کہ ہم ان سے رائے لیتے ہیں, وہ جو بھی جواب دیں آپ اس کو شامل کر دیتے ہیں. لیکن ڈس انفارمیشن اور مس انفارمیشن کے جو انہوں نے کلاز ڈالی ہیں, یہی موصوف, یہی موجودہ سیاسی رجیم یہ بتائیں کہ انہوں نے مجھے, امتیاز فرحان صاحب کو, منور بٹ صاحب سمیت ملک کے کتنے صحافیوں کو خبریں لیک کی اور خبریں چلوائیں اور ٹرانسمیشنیں چلوائیں. اور کاشف اگر غلط خبر دی تو 1 کروڑ جرمانہ دینا پڑے گا, کہاں سے اس کا میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ صرف فرق کیا تھا, جو تحریک انصاف اتھارٹی بنا رہی تھی وہ یہ کہتی کہ اگر آپ نے غلط خبر دی تو آپ کا اسائنمنٹ ایڈیٹر, آپ کا رپورٹر, آپ کا بیورو چیف, آپ کا ڈائریکٹر نیوز, آپ کا کنٹرولر نیوز, سب جو سے وہ پنشمنٹ میں آئیں گے, اور اخبار میں سب ایڈیٹر سے لے کے چیف ایڈیٹر تک پنشمنٹ میں آئے گا. اب آپ نے کہہ دیا 1 کروڑ پہ جرمانہ. مجھے بتائیں 1 کروڑ جرمانہ دینے کے لیے کون سا ادارہ صحافی کو کہے گا بھئی آپ خبر دیں کہ روزانہ کی 2 خبریں باؤنس ہو جائیں, وہ کہیں جی اتنے تو تنخواہ نہیں جتنے جرمانے بن گئے ہیں. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک وش تھی میڈیا کو کنٹرول کرنے کی, اسٹریم لائن کرنے کی, اور یہ وش یہاں رکے گی نہیں. یہ آپ نوٹ کر لیجئے گا, یہ وش آگے بڑھے گی. اگر آپ کو سائبر کرائم ایشو سوشل میڈیا سے, تو آپ نے اس کی لیجسلیشن تو کی نہیں. لیکن ایک چیز پہ شاید آپ نے غور نہیں کیا کہ اگر تنخواہیں وقت پر نہ دی گئیں تو اشتہارات نہیں ملیں گے سرکاری سطح پر. یہ جو بات ہے نا, یہ جو بات ہے
اب یہ بات نا چونکہ منور بھٹ صاحب پھر ناراض ہو جاتے ہیں کہ یہ کریڈٹ لیں گے جی نون لیگ والے. یہ باتیں قائمہ کمیٹی میں فیصل جاوید صاحب کر چکے ہیں. انہوں نے کہا کہ ان کے اشتہار بند کر دیں, بتائیں کہ ان کو کتنے اشتہارات دیے اور انہوں نے تنخواہیں کیوں ادا نہیں کی. انہوں نے کہا کہ جو چیک ملے گا وہ ملازمین کو تنخواہیں دی جائیں گی. یہ خود بیٹھ کے پی آئی ڈی میں چیک تقسیم ہوتے رہ گئے, لیکن کس نے امپلیمنٹ کیا؟ وہ ادھر کوئی نہیں جائے گا, صرف یہاں پہ یہ ہے کہ ہم نے ایک اتھارٹی بنا دی. ٹھیک ہے کاشف, ایک بریک کا ٹائم ہوا ہے. بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو توشہ خانہ کیس کی بات کریں گے. توشہ خانہ کیس کس جانب جا رہا ہے؟ 2 درخواستوں کو مسترد کر دیا گیا ہے اور کل کیا فیصلہ آتا ہے ہائی کورٹ کی جانب سے, اس پر بھی بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. آج سپریم کورٹ میں توشہ خانہ ٹرائل فوری روکنے کی جو چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے درخواست تھی اسے مسترد کر دیا گیا ہے. امتیاز صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے اب یہ کیس کیسے آگے بڑھے گا؟ دیکھیں, اس کی ٹرانسپیرنسی اتنی کافی ہے کہ یہ میرے صافی کا کیس ہے, یہ ابرار رانا کا کیس ہے. یہ کسی حکومت نے نہیں بنایا, کسی سیاست دان نے نہیں بنایا, کسی ایف آئی اے, کسی اینٹی کرپشن, کسی نیب نے نہیں بنایا. اس کا آغاز ہی ایک صحافی نے کیا, ابرار رانا, اسلام آباد کے صحافی نے, رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ کے تحت. یہ سامنے میں سمجھتا ہوں اس کی سب سے بڑی ٹرانسپیرنسی یہی ہے کہ اس وقت چھپانے کی کیوں کوشش کی گئی. اس وقت تو کسی نواز شریف نے, شہباز شریف نے یا کسی نے نہیں مانگا تھا, یا آصف زرداری یا بلاول بھٹو نے تو نہیں مانگی تھی کہ جناب یہ تفصیلات دے دیں. جب اس کو چھپانے کی کوشش کی گئی, پھر اس کے ساتھ پرابلم کرنے کی کوشش کی گئی, اس صحافی کو ملازمت سے نکلوایا گیا, تو یہی ٹرانسپیرنسی میں سمجھتا ہوں یہ بالکل صحیح ہے. اب اس کے بعد جو یہ تو میچور ہو چکا ہے ساری چیزیں. یہ ہم جو بات کرتے ہیں میڈیا ٹرائل نہیں, میڈیا ٹرائل بھی اگر کرنا ہو تو ہم بہت ساری چیزیں اس کے ساتھ ملا کے کر سکتے ہیں, بہت ساری چیزیں کر سکتے ہیں کہ یہ تمام ایویڈنس پورے ہیں. آپ یہ بات کہا کرتے تھے کہ جناب عدالتوں کو فیصلہ کرنے دیجئے, آپ اسٹے میں کیوں چھپ رہے ہیں جا کے؟ آپ طوالت کو کیس کو طوالت دلوانے کے اوپر کیوں کر کے جو جج یہ کیس سنتا ہے اس کے خلاف آپ یہ کام شروع کر دیتے ہیں. بالکل ایسی جیسے فورن فنڈنگ کیس. فورن فنڈنگ کیس بھی ٹرانسپیرنٹ اس لیے ہے شمائلہ کہ وہ پی ٹی آئی کے پائنر سیکرٹری فائنانس نے اٹھایا تھا, وہ اکبر صاحب نے, بابر نے اٹھایا تھا. اس کا کوئی انٹرسٹ نہیں تھا, اور اس کو ہم اس لیے اپریشیٹ کرتے ہیں کہ جب یہ فورن فنڈنگ کیس میچور ہو گیا, اس کا فیصلہ سامنے آ گیا, تو اس بندے نے پالیٹکس چھوڑ دی جس کے اوپر وہ بات کرتا تھا, اس کے بعد میڈیا پہ نہیں آ رہا. تو جب اتنے ٹرانسپیرنٹ ہو تو کورٹ میں جانی چاہیے, کورٹ میں فیصلہ ہونا چاہیے. آج بھی انتہائی معذرت کے ساتھ جو ایک ورڈنگ آئی تھی کہ جناب ہمارا جو ہم فیصلہ, چونکہ جو آ چکی ہے اس لیے ہم اس کے اوپر یہ بات کر رہے ہیں جو ہمیں آئین حق دیتا ہے, کہ کہا گیا کہ جناب تاریخ فیصلہ کرے گی. تاریخ نے فیصلہ کیا کہ بھٹو کا فیصلہ غلط تھا, بھٹو صاحب کو, شہید کو پھانسی غلط دی گئی تھی. خود چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس نسیم حسن شاہ نے تسلیم کیا. تو تاریخ تو کہہ رہی ہے, اب اس کا مداوع کون کرے گا اس پاکستان کے ساتھ؟ پاکستان کے عوام کے ساتھ کون مداوع کرے گا؟ تاریخ کہہ رہی ہے. خود وہ آپ کا چیف جسٹس نسیم حسن شاہ صاحب نے کہا کہ یہ جوڈیشل مرڈر تھا. تو کیا تاریخ نہیں, فیصلہ وہ ہوتا ہے جو انصاف پہ مبنی ہو, کہ انصاف کیا جائے کہ کس طرح سے کیا معاملات ہوں گے. تو یہ توشہ خانہ کیس اگر غلط ہے نا, غلط سامنے آیا تو بھائی اس کا فیصلہ ہونے دیں. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. کاشف, چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے اس کا جو دفاع کیا جا رہا ہے اس کیس کا, اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ شمائلہ, یہ خوش ہونے کا مہینہ ہے, آزادی کا مہینہ ہے, اور پی ڈی ایم کے اکابرین کو صرف ایک ہی بات پہ خوشی ملنے کا امکان ہے کہ چیئرمین تحریک انصاف نااہل بھی ہوں گے اور قائد بھی ہوں گے, اور قید ہوں گے, نااہل ہوں گے, قائد ہوں گے, تو قائد محترم نواز شریف صاحب وطن واپس تشریف لائیں گے. سو یہ تو ایک اوپن شٹ بات ہے. آپ کیا بات کریں, ہم انصاف کے تقاضے پورے ہوئے نہیں ہوئے, توشہ خانہ میں انہوں نے کیا لیا کیا نہیں لیا, کس نے کیا چھپایا کیا نہیں چھپایا. یہاں پہ اس ملک میں صرف تلاشیاں انہی کی ہوئی ہیں جن کی تلاشی لے کے ان کو سیاست سے آؤٹ کرنا مقصود تھا. آپ ماضی سے شروع ہو جائیں, آپ بات بھٹو صاحب سے شروع کر دیں, نواز شریف صاحب تک لے آئیں, اور اس سے آگے پھر چیئرمین تحریک انصاف تک لے جائیں. یہاں پہ انصاف کے تقاضے بھی انہی کے لیے پورے ہوئے ہیں کہ جن کو پہلے آپ نے سیاست سے آؤٹ کرنا ہے, پھر جب آپ نے خوش ہونا ہے ان کو سیاست میں ان کرنا ہے, تو پھر انصاف کے تقاضے نئے پینترے کی طرح سے واپس آتے ہیں. سو آپ کس انصاف کی بات کر رہے ہیں؟ ایک بندہ کہتا ہے جی میں 4 گواہ پیش کرنا چاہتا ہوں, آپ کہتے ہیں گواہ نہیں پیش ہو سکتے کیونکہ وہ اکاؤنٹنٹ ہے اور انکم ٹیکس سے ریلیٹڈ ہے. ایک بندہ کہتا ہے کہ فلاں بندے نے یہ ساری ٹرانزیکشن کی, آپ کہتے ہیں جی نہیں پیش ہو سکتے. اور اس کے بعد جج محترم صاحب جو تحریر فیصلہ میں لکھتے ہیں, وہ
وہ یہ کہتے ہیں کہ حتمی دلائل جو ہے وہ کل دینا مقصود ہے, اگر آپ نہیں دیں گے تو ٹرائل کورٹ حتمی دلائل کا فیصلہ محفوظ کر لے گی. سو یہی رویہ اور روش تھی پیناما کیس میں نواز شریف صاحب کے خلاف. جی بطور وزیر اعظم 22ویں گریڈ کے بیوروکریٹ کے سامنے وہ پیش ہوتے رہے اپنے بچوں کے ساتھ. یہ اس ملک کا المیہ ہے, یہ اس ملک کے نظام کا المیہ ہے. اس وقت ہر بندہ یہ حتف تنقید کر رہا ہے کہ نواز شریف صاحب ٹھیک, زرداری صاحب ٹھیک, فضل الرحمان صاحب قائد, چیئرمین تحریک انصاف غلط. اور 4 سال پہلے یہ ہو رہا تھا کہ نواز شریف صاحب غلط, زرداری صاحب غلط, فضل الرحمان صاحب غلط, چیئرمین تحریک انصاف ٹھیک. سو یہ جو پنگ پونگ پولیٹیشنوں کے ساتھ چل رہی ہے, جب تک یہ پولیٹیشن خود بیٹھ کے میچور ہو کے مذاکرات کی میز پہ نہیں بیٹھیں گے, اسی طرح ان کی باریاں لگتی رہیں گی. اور آخر میں آپ کو ایک بات بتا دوں, صرف خواہش یہ نہیں ہے کہ چیئرمین تحریک انصاف کو نااہل کر کے قید کریں. ایک اور بھی مطالبہ ہے پی ڈی ایم کا کہ بیلٹ سے بلے کو غائب کرے تو الیکشن ہوں گے, بالکل ٹھیک ہے, نہیں تو الیکشن نہیں لڑیں گے. بلہ کہیں چل نہ جائے, بلہ کہیں تیر کو بھی توڑ دے اور شیر کو بھی پچھاڑ دے, ایسا نہیں چلے گا بھائی. بلہ غائب کرے, چیئرمین کو اندر ڈالیں, الیکشن کرائیں اور بلے بلے کریں. میں اسی لیے تو پیٹ رہا ہوں کہ اتنے دنوں سے پرچیاں ڈالیں, اپنی مرضی کی حکومتیں بنائیں, جان چھڑائیں. بالکل ٹھیک ہے. منور, آپ کا کیا خیال ہے, تاریخی فیصلہ ہوگا اس کیس میں؟ دیکھیے جی, تاریخی ہوگا تو یا نہیں ہوگا اس کا تو فیصلہ تو فیصلے آنے کے بعد ہی ہو سکے گا. لیکن یہ ہے کہ قانون کے طالب علم کے طور پہ مجھے ایک بات کا پتہ ہے کہ انصاف آنی چاہیے, ہوتا ہوا نظر بھی آنا چاہیے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ اگر 100 بندوں میں سے ایک بندہ بے گناہ ہے تو اس بے گناہ کو بچانے کے لیے 99 چھوڑنے پڑے تو چھوڑ دے, لیکن ایک بے گناہ کو سزا نہیں ہونی چاہیے. تو یہ والی بات تو جو پڑھتے آئے ہیں وہ یہی ہے. لیکن یہاں پہ آ کے قانون جو ہے وہ مختلف ہے. ہر ملزم کو یہ حق ہوتا ہے کہ وہ اپنی صفائی کے لیے گواہان جو ہے ان کی فہرست دے, اور وہ اس گواہان جو آئے ان کے اوپر جرح کی جائے, ان سے سچ نکلوایا جائے. لیکن یہ کبھی نہیں ہوا کہ انصاف کے پیمانے پورے ہوں اور پھر جو ملزم جو ہے وہ اپنی صفائی میں کوئی گواہ دے تو اس گواہ کو طلب نہ کیا جائے. تو یہ انصاف کی تو پہلے ہی نفی یہیں پہ ہو جاتی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں, ختم ہو گئی بات؟ نہیں جی, منور اپنی بات کو مکمل کر لیجیے آپ. اچھا پلیز. تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ فی الحال تو یہ جتنی جلدی ہے یہ سزا سنائیں گے, لیکن یہ کپتان کی جو پالیسی ہے اور جو اسٹریٹجی ہے وہ کھینچ کھانچ کے اس کو یہ انٹرم سیٹ اپ تک ضرور لے کے جائے گی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. میں آپ تمام مہمانوں, یہ سزا, یہ قید و بند کی صحبتیں, یہ مطالبہ ہے قائد کا, تبھی تو انہوں نے آنا ہے اس طرح اگست میں. ایسے بھائی لارڈ, وہ گزارش یہ ہے کہ قائد آپ کے ہمارے محبوب قائد آئیں یا نہ آئیں, یہ والی خواہش ان کی ابھی ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. منور آپ کا بہت شکریہ, کاشف آپ کا بہت شکریہ, امتیاز خان فرحان صاحب آپ کا بہت شکریہ. اور وہی انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے ہر کیس میں. آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.